السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تلک الدار الآخرة نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین۔ محترم ناظرین، اللہ رب العالمین نے جو دین دین اسلام نازل فرمایا ہے، اس دین کے اندر تکبر اور فساد کی کوئی گنجائش نہیں۔ اسلام نے تکبر کو اور متکبرین کو، فساد کو اور فسادیوں کو حد درجہ ناپسندیدہ قرار دیا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں ایسے لوگوں کے جنت میں داخل ہونے کی نفی فرمائی ہے جو زمین میں تکبر کا ارادہ کرتے ہیں، جو زمین میں فساد کا ارادہ کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، کہ آخرت کا گھر یعنی اللہ رب العالمین کی نعمتوں بھری جنت، ہم اس میں ان لوگوں کو داخل کریں گے جو زمین میں بڑائی کا ارادہ نہیں کرتے، زمین میں تکبر اور گھمنڈ کا ارادہ نہیں کرتے، اور نہ ہی فساد کا ارادہ کرتے، اور انجام کار پرہیزگاروں کے لیے، متقین کے لیے۔ یہ آیت کریمہ صاف اور صریح طریقے سے ہمیں بتا رہی ہے کہ اللہ کی جنت میں وہ شخص کبھی بھی داخل نہیں ہوگا جو اس زمین میں تکبر اور بڑائی کا ارادہ کرتا ہو، جو اپنی زندگی کو تکبر اور غرور کے ساتھ گزارتا ہو۔ ایسا انسان اللہ کی نظر میں حد درجہ مبغوض ہے، حد درجہ برا ہے، اللہ رب العالمین کی نگاہ میں اس لائق ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کی جنت میں داخل ہو سکے۔ اور دوسرا، وہ شخص جو اس زمین میں فساد اور بگاڑ مچاتا ہو، جو اس زمین کو تباہ کرنا چاہتا ہو، تباہی کے کام کرتا ہو، ایسا انسان بھی اللہ رب العالمین کی نظر میں حد درجہ برا اور مبغوض ترین انسان ہے، ایسا انسان اللہ کی جنت میں کبھی داخل نہیں ہوگا۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کی جنت میں داخل ہوں، آپ اللہ کی نگاہ میں محبوب بنیں، تو آپ کو تکبر چھوڑ کر کے متواضع انسان بننا ہوگا، آپ کو تمام قسم کے گھمنڈ اور غرور سے اپنے آپ کو پاک کرنا ہوگا، تب آپ اللہ رب العالمین کی جنت میں داخل ہو سکیں گے۔ اسی طرح سے جو لوگ سماج کے اندر، سماج کے لوگوں کے درمیان، سماج کے اندر رہ کر کے فساد پھیلاتے ہیں، بگاڑ پھیلاتے ہیں، تباہی مچاتے ہیں، لوگوں کا امن خراب کرتے ہیں، ایسے لوگ بھی اللہ کی نگاہ میں مجرم ہیں، گنہگار ہیں، حد درجہ برے ہیں، ایسے لوگ بھی اللہ کی جنت کے لائق نہیں ہیں۔ لہٰذا اگر آپ کے اندر فساد اور بگاڑ جیسی خرابیاں موجود ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ان خرابیوں سے پاک کیجئے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کی جنت میں داخل ہوں۔ اور آپ کو اپنے اندر ایک صفت پیدا کرنی پڑے گی، اگر وہ صفت آپ کے اندر آئے گی تو آپ کا آخری انجام، آپ کا آخری نتیجہ بہت ہی بہترین ہوگا، اور اس ایک صفت کی بنیاد پر آپ کے اندر سے غرور بھی ختم ہوگا اور آپ کے اندر سے فساد کے جذبات بھی ختم ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، انجام کار، بہترین نتائج، بہترین انجام ان لوگوں کے لیے ہے جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں۔ اور متقی کی تعریف علماء نے لکھی ہے کہ متقی وہ شخص ہے جو اللہ کے لیے اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، اور اللہ کے لیے ہی جو اللہ رب العالمین کے محرمات ہیں، منہیات ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچا کر رکھتا ہے، ان سے دور رکھتا ہے، یہی تقویٰ ہے۔ اور ایسی زندگی گزارنے والا انسان متقی اور پرہیزگار ہے، اور ایسے لوگ ہی اللہ کی جنت میں داخل ہوں گے۔ گویا جس کے اندر تقویٰ ہے، حقیقی تقویٰ ہے، جو اللہ رب العالمین کے لیے اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، جو اللہ کے لیے اللہ کے محرمات سے بچتا ہے، وہ انسان متقی ہے، وہ کبھی بھی متکبر اور فسادی نہیں ہو سکتا۔ یہ تکبر کی علامت کفار کی ہے، یہ تکبر کی علامت ان کی ہے جو اللہ سے ڈرتے نہیں، یہ فساد کرنا ان کا کام ہے جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہوتا۔ لہذا جو شخص اللہ کی جنت چاہتا ہو، وہ اپنے آپ کو تکبر سے، اپنے آپ کو فساد سے محفوظ کرے، اور اپنی زندگی
تقویٰ کی روشنی میں گزارے، اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ وہ اللہ کی جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو تکبر اور فساد جیسی بری عادتوں سے، برے صفات سے محفوظ کرے، اور ہمیں اپنی پوری زندگی اللہ رب العالمین کے ڈر سے، اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے، اللہ کے منہیات سے بچتے ہوئے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اور آپ اللہ رب العالمین کی جنت میں داخل ہو سکیں اور جہنم سے بچ سکیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔